बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। एक ज़माना था, एक टाइम था कि जब हम बहुत नामी गिरामी लोगों को, नामी गिरामी से मुराद ये है कि जिन लोगों के कद काठ अपने शोबे में बहुत ऊपर हुआ करते थे, हम उनको हीरो बनाते थे और हम उनको हीरो मानते थे। लेकिन अब पाकिस्तान ऐसे नहज पे पहुंच चुका है, हम माशाल्लाह इतने आगे चले गए हैं, हमने इतनी तरक्की कर ली है, हमारे निज़ाम तालीम ने इतना शानदार किस्म की जनरेशन हमको दे दी है कि अब लाहौर दा पावा अख्तर लावा जैसे लोगों को हम हीरो बनाते हैं और उनको हीरो मानते हैं और रातों रात ऐसी पब्लिसिटी कर देते हैं कि जिस तरह कोई बहुत बड़ा कारनामा है जो लाहौर दा पावा अख्तर लावा ने सर अंजाम दिया है और कौम उस पर रश कर रही है और कौम जाके उनके इंटरव्यूज़ कर रही है, उनको टेलीविज़न शोज़ में बुला रही है, यूट्यूबर्स उनके पास जा रहे हैं, सोशल मीडिया वाले जा रहे हैं और उनके इंटरव्यू कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इन हालात में इतनी तरक्की करने के बाद, इतना उरूज देखने के बाद हमें यकीनी तौर पे अब मज़ीद कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अपनी तबाही का सामान पैदा करने के लिए हम खुद ही काफ़ी हैं। बहुत हैरानकुन और बहुत अफसोसनाक बात है कि मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया तकरीबन पाकिस्तान में 4-5 करोड़ सब्सक्राइबर हैं जो लोग यूज़ करते हैं ट्विटर पे, फेसबुक पे, दीगर प्लेटफॉर्म्स पे। उस पर यही है कि लाहौर दा पावा अख्तर लावा, जैसे अख्तर लावा ने कोई नई टेक्निक दे दी है पाकिस्तान को, कोई नई दवाई बना ली है दुनिया के लिए, इंसानियत के लिए, कोई बहुत डूबे हुए लोगों को बचा लिया है और उसके बाद उसको इतनी तवज्जो देने की ज़रूरत है ताकि हम दुनिया को बता सकें कि हमारे पास कैसे कैसे शाहकार हैं। ये रंगबाज़ों का एक टोला है और उस पे लोग इंटरव्यू पे इंटरव्यू किए जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि हमें इस पे मातम करना चाहिए, ना कि हमें इस पे खुश होना चाहिए। कोई ऐसी ना कोई तख्लीक है, ना कोई बात है, ना उसमें कोई सबक है, बस लाहौर दा पावा अख्तर लावा और हर बंदा उसी की तरफ लगा हुआ है। ये बड़े अफसोसनाक हालात हैं। बहरहाल ये मैंने सोचा कि वीलॉग के आगाज़ में आपको बता दूं, लेकिन अब आगाज़ की बात है तो पिछले 8 महीने अगर मैं देखूं, जब आगाज़ हुआ मौजूदा हुकूमत का, इत्तेहादी हुकूमत का, PDM की हुकूमत का, शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बन गए और फिर उसके बाद हमने ये भी देखा कि आसिफ ज़रदारी, मौलाना फजल रहमान, सारे ही मिल के एक हुकूमत बनाई गई। और उस वक्त इन लोगों का जवाज़ ये था कि पाकिस्तान के अवाम के साथ इमरान खान ने जो वादे किए थे वो इफ़ा नहीं हुए, वो वादे पूरे नहीं हुए और इस वजह से अब हालात यहाँ तक पहुँच चुके हैं, अब मामलात यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि इस शख्स का, इमरान खान का, वज़ारत उज़्मा से उतरना बहुत ज़रूरी है। और ये ग्राउंड रियलिटीज़ थी, इसमें कोई शक नहीं है। वो दूध और शहद की नहरें इमरान खान भी नहीं बहा सके। 100 जवाज़ हैं उनके पास, बैनुल अक़वामी महंगाई का जवाज़ था, उनके पास जवाज़ है कि उस वक्त कोरोना आ गया। ये बहुत से बातें हैं, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि इमरान खान की हुकूमत की नालायकी और नाअहली थी, जिसने मौजूदा काबिल लोगों को मौका दिया कि ये तहरीक अदम एतमाद लाएं और ये तहरीक अदम एतमाद लाए, तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई। उसके बाद हमने समझा था कि सुबह हो जाएगी, उजाला हो जाएगा, रोशनी हो जाएगी, नूर फैल जाएगा, लेकिन यहाँ पे रात इतनी गहरी होती गई, इतनी गहरी होती गई कि अब लोगों को रोटी के मसाइल हो चुके हैं। पिछले 5 महीने से पाकिस्तान के किसी शहर में भी जो बुनियादी अशियाए ज़रूरियाँ हैं ना, जो आम लोग, गरीब लोग खाते हैं, जिसमें टमाटर, प्याज, आलू, टमाटर की कीमत 200 से कम नहीं हुई, प्याज की कीमत 200 से कम नहीं हुई, खाने पीने का जो तेल है उसकी कीमतें आसमान को छू रही हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ और अब ये खबर आई जी हम रूस से तेल ख़रीदेंगे। समझ नहीं आती, जब इमरान खान कह रहा था कि वो हमें 40%, 30% सस्ता तेल देंगे और उनसे हमें तेल ख़रीद लेना चाहिए, इसी में हमारी आफियत है, तो क्यों नहीं ख़रीदा? अब कैसे मुआहिदा होने जा रहा है? ये एक बहुत बड़ी बात है, बहुत सोचने वाली बात है। लेकिन ये सब तो चलें हो गया। अब जो आदाद शुमार आ रहे हैं ना, इसहाक डार साहब कहते हैं कि मुल्क की मईशत में कोई ऐसा ख़तरा नहीं है कि हम डिफ़ॉल्ट करें, लेकिन जो अब रिपोर्ट्स आ रही हैं, जो आदाद शुमार हैं, जो सर्वे हैं, वो तो हमें बहुत ज़्यादा चौकन्ना कर रहे हैं, चौकस कर रहे हैं। एक रिपोर्ट आई है, आज पाकिस्तान की अंग्रेज़ी अखबार में छपी है, वो कहते हैं कि 6 माह के दौरान कारोबारी एतमाद में मज़ीद कमी वाक़ई हो गई है। जो बिज़नेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स है, जो ये रिपोर्ट है 6 माह की, उसके मुताबिक वो 4 दर्जे नीचे चला गया है। यानी पहले हमारा स्कोर 17 था और अब हम 21 पे चले गए हैं। मुराद क्या है इससे? मोटे मोटे अल्फाज में बता दूं, बिज़नेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स का मतलब ये है कि इस मुल्क में कारोबार जो लोग करना चाहते हैं
ان کو اپریشیٹ نہیں کیا جا رہا، کاروبار کرنے والے لوگوں کی حوصلہ افزائی نہیں ہو رہی ہے، کاروبار کرنے والے لوگ مایوس ہو چکے ہیں۔ اچھا، اب مایوسی کی وجہ کیا ہے؟ مایوسی کی وجہ ہے بڑھتی ہوئی مہنگائی، جو بڑھ چکی ہے، بڑھ رہی ہے اور بڑھتی رہے گی ان حالات میں۔ دوسری وجہ کیا ہے؟ ڈالر، پتہ ہی نہیں ہے 225 پہ جائے گا، 24 پہ جائے گا، 20 پہ جائے گا، 215 پہ جائے گا یا 240 پہ جائے گا، کچھ پتہ نہیں ہے۔ جس نے باہر سے اگر کوئی آرڈر لینا ہے مثال کے طور پہ، اور وہ اپنا تخمینہ لگاتا ہے کہ میں آپ کو 250 روپے کے حساب سے فی ڈالر جو ہے یہ بنا کے دوں گا، لیکن اس کی کاسٹ جا کے پڑتی ہے 260 روپے پہ، تو اس نے کیا کاروبار کرنا ہے؟ لوگ اپنا پیسہ جن کے پاس پڑا بھی ہوا ہے وہ رکھ کے بیٹھ گئے ہیں، وہ پیسہ نہیں نکال رہے۔ اب جب پیسہ نہیں نکلتا، کاروبار نہیں لگتا، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ معیشت سکڑتی ہے۔ معیشت کیسے سکڑتی ہے؟ آپ خود دیکھ لیجئے کہ اگر ایک شخص کریانے کی نئی دکان بھی ڈالتا ہے نا، تو وہ کم از کم 5-8 بندوں کا روزگار اپنے ساتھ لگا لیتا ہے۔ اس کے پاس ایک کمپنی کا سپلائر بھی آتا ہے جو آ کے اس کو مال دیتا ہے، اس کو 1-2 بندے ہیلپر کے طور پر بھی رکھنے پڑتے ہیں جو جا کے منڈی سے یا مارکیٹ سے اس کے لیے خریداری کرتے ہیں، اس کو اپنے ساتھ 1-2 لوگ ایسے بھی رکھنے پڑتے ہیں جو اس کی جگہ دکان پہ ڈیوٹی دیں۔ یہ صرف ایک کریانے کی چھوٹی سی دکان کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 3-4-5 گھروں کو وہ شخص بھی چلانا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن اب عالم یہ ہے کہ جو لوگ کاروبار کرنا چاہتے تھے، ایک تو مہنگائی بہت بڑھ گئی، کاسٹ ایسکیلیشن اتنی زیادہ ہو گئی، یا تو ان کے پاس بجٹ نہیں رہا، یا کسی کے پاس بجٹ ہے تو وہ جب حالات دیکھتا ہے تو وہ پیسہ نکالتا نہیں ہے، پیسہ نکالتا نہیں ہے تو روزگار نہیں ملتا، روزگار نہیں ملتا تو بے روزگاری بڑھتی ہے، بے روزگاری بڑھتی ہے تو لوگوں کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ یہ حالات ہیں اس وقت پاکستان کے، اور یہ رپورٹ بتاتی ہے کہ گزشتہ 6 ماہ کے دوران ملک کی غیر مستحکم سیاسی اور معاشی صورتحال نے کاروبار کرنے والے لوگوں کی حوصلہ افزائی نہیں کی ہے، ان کو مایوس کیا ہے، اور مایوس کرنے کے بعد اب یہ عالم ہے کہ لوگ پیسہ نہیں نکال رہے ہیں، وہ کاروبار نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ یہ حالات ہو چکے ہیں پاکستان کے، اور اب حکومت راگ الاپتی ہے۔ مفتاح صاحب آئے تھے، وہ کہہ رہے تھے جی ہم نے ڈیفالٹ سے بچا لیا۔ موجودہ وزیر خزانہ کہتے ہیں جی ڈیفالٹ کا اندیشہ ہی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں صحت والوں، جو صحت کے لوگ ہیں جو لائف سیونگ کا کام کرتے ہیں، جس میں دوائیوں والے بھی ہیں، دوسرے میڈیکل ایکوپمنٹ کی امپورٹ والے بھی ہیں، ان سے میری بات ہو رہی تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ $2000 ہم ڈھونڈ رہے ہیں، نہیں مل رہے۔ لاکھوں کے LC کھلنا تو چھوڑیے، $2000 بھی نہیں مل رہے کچھ خریدنے کے لیے۔ باقی وہ $50-55 لاکھ کی سبزیاں، پھل اور وہ جو پیریشیبل آئٹمز ہیں وہ پورٹ پہ آپ کی ضائع ہو گئی ہیں۔ یہ حالات ہیں۔ کیوں ضائع ہو رہی ہیں بھائی؟ ڈالر نہیں دے رہے، ڈالر دیں گے تو ڈیفالٹ کر جائیں گے، ڈالر بچے ہی نہیں ہیں۔ اوپر سے IMF ناک سے پہلے لکیریں نکلواتا تھا، پورا ہی اس نے لٹا دی ہے، کہتا ہے یہ بھی کرو، یہ بھی کرو، یہ بھی کرو۔ ساتھ جو سعودی عرب $4 ارب آنے تھے، انہوں نے کہا جی پہلے IMF دے گا تو ہم دیں گے، اس کی بھی کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ لیکن حکومت کا مسئلہ کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان، مان لیتے ہیں ایک لمحے کو، حقیقت بھی ہے کہ عمران خان نے اس ملک کو نقصان پہنچایا ہے، اپنی سیاسی تحریک سے نقصان پہنچایا ہے، کیونکہ وہ شخص چاہتا ہے کہ میں اقتدار میں آؤں گا تو میں سب ٹھیک کروں گا، میں اقتدار سے باہر ہوں تو یہ ملک کی ٹھیک نہیں ہے۔ لیکن اپوزیشن تو احتجاج کرتی ہے، اپوزیشن تو اسمبلیوں سے بھی نکل جاتی ہے، وہ سڑکوں پہ بھی آتی ہے۔ یہ حکومت جو مرنجا مرنج بیٹھے ہوئے ہیں، جو اتنے تجربہ کار بیٹھے ہوئے ہیں، جو جمہوریت کے علم بردار بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس شخص کو جا کے رام کیوں نہیں کرتے؟ آج تک کوئی وفد، کسی وزیر کا، وزراء کا وفد، کسی سیاسی رہنماؤں کا وفد حکومت کی جانب سے عمران خان کے پاس کیوں نہیں آیا، یا اس کے لوگوں کے پاس کیوں نہیں آیا کہ حضور پارلیمنٹ میں آ جائیے، ملک کا دیوالیہ نکل چکا ہے؟ آپ کیوں نہیں منانا چاہتے؟ یہ بھی مانتے ہیں کہ عمران خان کی انا بہت بلند ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے بہت بلند ہے، لیکن آپ کی انا کا خول کیوں نہیں اتر رہا؟ یہ انا کا خول تب اترے گا جب عوام نے آپ کے ساتھ 2 ہاتھ کرنے۔ 2 ہاتھ کیسے کرنے؟ بیلٹ سے کرنے، ووٹ کی پرچی سے کرنے۔ وہ سارا جو اس کا کیا دھرا تھا یہ آپ کے گلے میں پڑ چکا ہے، اور حالت مزید خراب ہو رہی ہے۔ لیکن آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے بات نہیں کرنی۔ ایک صاحب کہتے ہیں، مولانا صاحب کہتے ہیں اس سے بات کی تو پھر معاملات اچھے نہیں ہوں گے، یہ ہمیں چور کہتا رہا، ڈاکو کہتا رہا۔ ہم مانتے ہیں، میں نے کبھی بھی عمران خان کو ڈیفینڈ نہیں کیا، نہ وہ حکومت میں تھے نہ وہ اپوزیشن میں تھے، لیکن یہاں پہ حکومت کو، موجودہ حکومت کو ڈیفینڈ کرنا پاکستان کے لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے، جو اس وقت معیشت کے حالات ہو چکے ہیں۔ اور پھر آگے ہمیں بتایا جاتا ہے سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، سب اچھا ہے۔
خاک اچھا ہے، آپ باہر تو نکلیں، جھنڈے والی گاڑیوں سے اتریں تو صحیح، لوگوں کی حالت کیا ہے اس وقت۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں یہ ساری ذمہ داری جو ہے، ٹوٹل ذمہ داری موجودہ حکومت پہ ہے۔ انہیں اس وقت پاکستان کے عوام کے حالات کو سمجھنا ہوگا، ورنہ وہ تو اپوزیشن میں بیٹھا ہے، اس نے بینیفٹ لینا ہے، وہ تو ہے ہی ایسا، اس نے تو کام ہی یہی کرنے ہیں۔ لیکن آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کا کنڈکٹ کیا ہے؟ عوام کی حالت پہ خدا را نظر کرم۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔